آج کا سوال سورہ الانعام آیت نمبر 31 سے 41 کے درمیان کیا دیا ہے کہ سارے پرندے جانور یا کوئی بھی جاندار جو زمین پر ہیں ان میں کیا انسانوں کی طرح گروہ ہیں؟ آپشنز ہیں اے نہیں ان میں کوئی گروہ نہیں ہوتا، بی قرآن میں یہ سب نہیں دیا ہے، سی ان میں گروہ ہوتے ہیں لیکن انسانوں کی طرح نہیں، ڈی ان میں ہمارے ہی طرح گروہ ہوتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔